مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ امریکہ میں ایک مسلمان باپ نے بیٹے کے قاتل کو بھری عدالت میں معاف کر دیا۔ باپ کی جانب سے عام معافی کے اعلان پر نہ صرف عدالت میں موجود لوگ اور مجرم بلکہ جج بھی بے اختیار رو پڑی۔ رپورٹ میں دیکھیے۔ امریکی ریاست کینٹکی میں مقیم تھائی لینڈ کے مسلمان باشندے نے افو و درگزر کی عظیم مثال قائم کر دی۔ لیکسنگٹن کاؤنٹی کی عدالت میں بیٹے کے قتل کے کیس کی سماعت کے دوران ڈاکٹر عبد المنیم نامی شخص نے قاتل کو معاف کر کے گلے لگا دیا۔ عدالت نے 31 سالہ نوجوان ٹریک کو 31 سال قید کی سزا سنائی تو عبد المنیم آگے بڑھے اور مجرم کو گلے لگاتے ہوئے معاف کر دیا۔ عبد المنیم نے سزا پانے والے مجرم سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، معاف کرنا اسلام کا سب سے بڑا تحفہ ہے اور میں تمہیں اپنے بیٹے اور اس کی مرحومہ ماں کی طرف سے معاف کرتا ہوں۔ اس دوران نہ صرف مجرم روتا رہا بلکہ جج بھی اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ پائے اور ابیدہ ہو کر سماعت میں وقفہ کر دیا۔ عبد المنیم کے بیٹے مقتول صلاح الدین پیزا ڈیلیوری کے لیے ٹریول فورج کے فلیٹ پر گیا تھا، جہاں اس نے صلاح الدین کے پاس موجود رقم لوٹنے کے لیے اسے چھریوں کے وار کر کے قتل کر دیا تھا۔